السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنی اپنی فیملیز کے ساتھ بے حد خوش ہوں گے۔ جی تو میرا نام زرشال ہے اور کک وتھ زرشال یوٹیوب چینل پہ آپ سب کا وارملی ویلکم۔ آج کی جو ریسیپی ہے اس میں ہم بنائیں گے کوکونٹ چکن کڑھائی۔ بہت ہی مزے کی ریسیپی ہے اور ایک یونیک سی ریسیپی ہے اور نہایت ہی مناسب سے اجزاء کا استعمال کرتے ہوئے، سمپل سے اجزاء کا استعمال کرتے ہوئے مزیدار سی کڑھائی بنائیں گے۔ تو بنانے کا پروسیس اسٹارٹ کرتے ہیں۔ جی تو ایک کڑھائی لیں گے، اس میں ایڈ کر دیں گے سب سے پہلے گھی۔ تو گھی میں یہاں پہ گھی کا استعمال کر رہی ہوں، آپ آئل کا استعمال بھی کر سکتے ہیں اور آپ گھی کا استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ تو تقریباً 100 گرام گھی ہے یہ۔ اچھا جی، تو گھی جو ہے وہ تھوڑا سا میلٹ ہو گیا ہے، زیادہ گرم نہیں کرنا ہے اسے۔ اور اب اس میں جو ہے وہ 1 چمچ زیرہ ایڈ کر دیں گے، ثابت زیرہ ہے یہ، ایڈ کر دیا ہے۔ اچھا جی، اب نیکسٹ جو ہے اسے کیا کر دیں گے، مکس کریں گے۔ اور آپ نے بہت ہی لو فلیم پہ، مطلب لو فلیم پہ کیا کرنا ہے، اسے کک کرنا ہے، فرائی کرنا ہے تقریباً 1 منٹ کے لیے۔ تو لو فلیم پہ ہی کریں گے، آپ ہائی فلیم پہ کر دیں گے تو اس کا کلر زیادہ ڈارک ہو جائے گا۔ تو لو فلیم پہ ہم کیا کریں گے، اسے فرائی کریں گے۔ اچھا جی، نیکسٹ جو ہے اس میں ایڈ کر دیا، 1 منٹ فرائی کیا ہے۔ اور اس کے بعد نیکسٹ جو ہے اس میں انین پیسٹ ایڈ کر دیا۔ تو تقریباً 3 درمیانے سائز کے پیاز لیے تھے اور ان کو بوائل کر کے اس کا پیسٹ بنا لیا تھا۔ تو یہ پیسٹ ایڈ کر دیا ہے، اب اسے کیا کریں گے، تقریباً آپ نے اسے 10 منٹ کے لیے کوک کرنا ہے لو ٹو میڈیم فلیم پہ، تاکہ انین کی سمیل جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ جی تو تقریباً 10 منٹ کوک کرنے کے بعد یہ ہے جی لک، آپ چیک کر سکتے ہیں کہ جو پیسٹ ہے اس کی اچھے سے بھنائی ہو گئی ہے۔ تو اب نیکسٹ جو ہے اس میں 1 کپ جو ہے وہ پانی کا ایڈ کر دیں گے۔ تو آپ یہ چیک کر سکتے ہیں، یہاں پہ میں نے پانی ایڈ کیا ہے، پانی ایڈ کر کے مزید جو ہے وہ اس کی بھنائی کی جائے گی۔ تو 1 کپ پانی ایڈ کیا ہے۔ اس کے ساتھ نیکسٹ جو ہے اس میں ایڈ کر دیں گے نمک اور کالی مرچ، تو 1 ٹی اسپون ہے ایچ، تو یہ بھی ایڈ کر دیے۔ اچھا جی، اب اسے کیا کر دیں گے، بہت ہی اچھے سے مکس کر لیں گے اور مزید 10 منٹ کے لیے اسے کک کریں گے لو فلیم پہ۔ تو جب تک یہ کک ہوتا ہے تو ایک سائڈ پہ جو ہے وہ کیا کر لیتے ہیں، ہم چکن کو فرائی کر لیتے ہیں۔ تو ایک کڑھائی لی ہے، اس میں میں نے کیا ایڈ کر دیا ہے، گھی ایڈ کر دیا ہے۔ تو یہاں پہ بھی میں گھی کا استعمال ہی کر رہی ہوں کیونکہ بہت مزے کا فلیور آتا ہے اگر آپ گھی کا استعمال کرتے ہیں۔ آئل کا بھی یوز کر سکتے ہیں اگر آپ کرنا چاہتے ہیں۔ اچھا جی، تو گھی جیسے ہی گرم ہوا اس میں میں نیکسٹ جو ہے وہ میں نے ایڈ کر دیا چکن۔ تو 1 kg چکن تھا تو یہ میں نے چکن ایڈ کر رہی ہوں، آپ چیک کر سکتے ہیں۔ چکن کو اچھے سے واش کر لیں، اور زیادہ بڑا کٹ نہیں ہے چکن کا، مطلب جو پوٹی ہے اس کا اسمال کٹ ہی ہے، کڑھائی کٹی ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ یہ چیک کر سکتے ہیں، یہ ایڈ کر دیا ہے۔ اب اسے کیا کر لیں گے جی، بہت ہی اچھے سے مکس کر لیں گے۔ اور آپ نے کیا کرنا ہے، چکن کو فرائی کرنا ہے تقریباً 10 منٹ کے لیے لو فلیم پہ۔ جی تو آپ یہ چیک کر سکتے ہیں، چکن جو ہے وہ فرائی ہو رہا ہے۔ جیسے ہی لو فلیم پہ ہی کرنا ہے، آپ نے ہائی فلیم پہ نہیں کرنا پہلی بات۔ اور چکن جیسے فرائی ہوگا اس کا کلر جو ہے وہ چینج ہو جائے گا، تو ہمیں چکن کا کلر جو ہے وہ گولڈن براؤن چاہیے۔ تو تب تک جو ہے وہ ہم اسے فرائی کریں گے لو فلیم پہ ہی۔ تو یہ کڑھائی جو ہے یہ بہت مزے کی بنتی ہے، اس کا فلیور بھی بہت مزے کا آتا ہے۔ تو آپ لازمی ٹرائی کیجئے گا، اور اگر آپ کو میری ریسیپی اچھی لگ رہی ہے تو اس کو لائک بھی کر دیں، کمنٹ سیکشن میں بھی بتائیں کہ یہ ریسیپی کیسی لگ رہی ہے آپ کو۔ اچھا جی، تو چکن کا کلر جو ہے وہ چینج ہونا سٹارٹ ہو گیا، آپ یہ چیک کر سکتے ہیں، یہ لائٹ براؤن ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے۔ تو اس ٹائم پہ آپ نے فلیم نہیں آف کرنا، ابھی ہم نے مزید چکن کو جو ہے وہ کک کرنا ہے۔ تو 5 منٹ بعد چکن کی یہ لک ہو جاتی ہے، تو ابھی مزید اسے 5 منٹ کے لیے کک کریں گے، مطلب فرائی کریں گے۔ جی تو آپ یہ چیک کر سکتے ہیں، چکن جو ہے وہ فرائی ہو گیا ہے، یہ ہے جی چکن کی لک۔ اب جو ہے وہ چکن پرفیکٹلی ہمارا فرائی ہو گیا ہے، بس اتنا ہی اسے کک کرنا تھا۔ اور اب کیا کریں گے، اسے سیپریٹ ایک پلیٹ میں یا باؤل میں نکال لیں گے ہم۔ تو آپ یہ چیک کر سکتے ہیں کہ اس قدر زبردست سا کلر آیا ہے چکن کا۔ تو اسی طرح ہم یہ سارے پیسز جو ہیں وہ ایک پلیٹ یا باؤل میں نکال لیں گے۔ جی تو آپ یہ چیک کر سکتے ہیں، 10 منٹ ہو چکے ہیں یہاں پہ مسالے کی بھنائی کرتے ہوئے، یہ ہے جی لک۔ جتنا ٹائم ہمیں یہ بھنائی میں لگا ہے، اتنے ٹائم تک ہم نے چکن کو فرائی کر لیا ہے۔ اچھا جی، اب نیکسٹ جو ہے یہاں پہ ایڈ کر دیں گے، یہ جو فرائی کیا ہوا چکن ہے اس کو ایڈ کر دیں گے۔ یہ دیکھیں جی، میں نے یہ ایڈ کر دیا ہے چکن۔ اب اسے کیا کر دیں گے جی، بہت ہی اچھے سے مکس کر لیں گے۔ تو آپ یہ چیک کر سکتے ہیں کہ اس قدر زبردست ہماری کڑھائی لگ رہی ہے، مزہ ٹیسٹ بہت زبردست ہے اس کا۔ تو اب جی اسے کیا کریں گے، مکس کریں گے۔ اور جی اس میں نیکسٹ جو ہے وہ ایڈ کر دیں گے لیمن جوس ایڈ کریں گے، تقریباً 3 سے 4 چمچ یہاں پہ میں نے لیمن جوس ایڈ کیے ہیں۔ تو یہ لازمی ایڈ کریں، یہ بہت ضروری ہے کیونکہ انین پیسٹ ہم نے اس میں یوز کیا تو تھوڑا سا اس کا میٹھا فلیور ہوتا ہے، تو اس لیے لیمن جوس کا استعمال کرنا، لیمو کے رس کا استعمال کرنا ضروری ہو جاتا ہے تاکہ وہ جو میٹھا پن ہے نا پیاز کا وہ ختم ہو جائے۔ اچھا جی، اب اسے کیا کہہ دیں گے، بہت ہی اچھے سے مکس کر لیں گے۔ جی تو مکس کر لیا اچھے سے۔ اب نیکسٹ جو ہے اس میں ایڈ کر دیں گے کوکونٹ۔ تو یقین کریں اس کا فلیور اتنا مزے کا آتا ہے، کیونکہ ہم کوکونٹ کڑھائی بنا رہے ہیں تو اس میں کوکونٹ کا استعمال تو کریں گے ہی۔
تو یہ کدوکش کیا ہوا کوکونٹ ایڈ کر دیا, بہت مزے کا اس کا فلیور ہوتا ہے, تو آپ یہ چیک کر سکتے ہیں, یہ ایڈ کر دیا. اب اس کے ساتھ ساتھ نیکسٹ جو ہے میں نے ہاف کپ مزید پانی ایڈ کر دیا کیونکہ مجھے ذرا گریوی چاہیے اس کی, تو اس لیے میں پانی کا استعمال کر رہی ہوں. تو ہاف کپ میں نے پہلے ایڈ کیا ہے, مجھے مزید کم فیل ہوا تو چلے میں نے سوچا اور پانی ایڈ کر دیتے ہیں کیونکہ ہمیں ذرا گریوی چاہیے اس کی اور مزید ذرا اس کو کک کرنا ہے نا ابھی, تو اسی لیے میں نے مزید ہاف کپ پانی ایڈ کر دیا ہے. تو ٹوٹل 1 کپ پانی ایڈ کیا ہے اس میں. اب نیکسٹ جو ہے اسے کیا کر دیں گے جی, بہت ہی اچھے سے مکس کر لیں گے. تو آپ یہ چیک کر سکتے ہیں کوکونٹ کی وجہ سے اس کا کلر جو ہے وہ بھی کس قدر زبردست آ گیا ہے. اب نیکسٹ جو ہے اس میں ایڈ کرنا ہے ہم نے دھنیا پاؤڈر, ٹھیک ہے. تو یہاں پہ دھنیا پاؤڈر میں ایڈ کر رہی ہوں تقریباً 1 چمچ جو ہے وہ ایڈ کر دیا ہے دھنیا پاؤڈر. اور نیکسٹ جو ہے اسے کیا کر دیں گے, کور کر دیں گے اور تقریباً 15 منٹ کے لیے آپ نے اسے لو فلیم پہ کک کرنا ہے کور کر کے. جی تو 15 منٹ لو فلیم پہ کک کیا ہے اسے ہم نے کور کر کے, چکن بھی ہمارا اچھے سے ٹینڈر ہو گیا ہے اور بہت ہی زبردست سی کڑھائی جو ہماری تیار ہو گئی ہے. تو یہ دیکھیں جی, یہ ہے جی لک, ماشاءاللہ کس قدر زبردست ہماری کڑھائی جو ہے وہ تیار ہوئی ہے اور لک بھی آپ چیک کر سکتے ہیں اور ٹیسٹ بہت زبردست ہے اس کا. اس کے ساتھ ساتھ نیکسٹ جو ہے میں نے گرین چلی ایڈ کر دی ہے, ٹوٹلی آپشنل ہے, اگر آپ ایڈ کرنا چاہے کر سکتے ہیں, اگر نہیں کرنا چاہتے تو اسکپ کر سکتے ہیں. اچھا اس ٹائم پہ آپ اس میں نمک اور مرچ کا جو فلیور ہے وہ بھی چیک کر سکتے ہیں, اگر آپ کو کم فیل ہو تو آپ مزید ایڈ کر لیں, لیکن یہ بالکل پرفیکٹ ہے. تو میں فلیم آف کر دوں گی جی. تو آپ چیک کر سکتے ہیں کوکونٹ چکن کڑھائی جو ہے ہماری بالکل تیار ہے. یہ ہے جی اس کی فائنل لک. ہوپ سو آپ کو یہ ریسیپی جو ہے وہ بہت زبردست لگی ہوگی اور لک جو ہے وہ تو آپ چیک کر سکتے ہیں کہ کس قدر زبردست ہے. تو ملتی ہوں اپنی ایک نئی ریسیپی کے ساتھ, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.